सवाल वाला मैं हूँ, इनमें देखिए मुहर्रिक मैं हूँ, जवाबात तकरीबन आ चुके हैं, तकरीबन आ चुके हैं, लेकिन मैं ज़ाहिर है अभी आगे की तरफ बढ़ते हैं। आपका दूसरा क्वेश्चंस भी आपके हैं। नहीं, ये इसी पे देखें, ये जो ज़हूर साहब के जो शुक्रिया, उन्होंने काफ़ी तावन किया, लेकिन इसमें जो पब्लिक के आवाम के फ्री जोन बिल्कुल मुकम्मल हुआ है। फ्री जोन वहाँ मैं नहीं जा सकता। इंटरनेशनल एयरपोर्ट बिल्कुल मुकम्मल हुआ है, मैं नहीं जा सकता। एक्सप्रेस वे बिल्कुल मुकम्मल हुआ है, वहाँ मैं नहीं जा सकता। ग्वादर पोर्ट मुकम्मल हुआ है, वहाँ मैं नहीं जा सकता। लेकिन ग्वादर शहर जहाँ मैं रहता हूँ, ग्वादर शहर, वहाँ गटर नहीं है, वहाँ सेवरेज नहीं है। मेरा सवाल ये है कि बेकुम्बल आपने 40 अरब 50 अरब का मुकम्मल बिल्कुल है, वफाक सूबा बिल्कुल है, लेकिन जहाँ आम आवाम रहता है वो स्किन के मरीज हैं, चमड़े के मरीज हैं। अभी अकाउंट्स कमेटी के जो चेयरमैन कमेटी वहाँ आए थे, असगर तरीन साहब का बहुत शुक्रिया, उसकी कमेटी का, वो 3 दिन वहाँ रहे, उन्होंने देखा ग्वादर शहर वाले चमड़े के मरीज बन चुके हैं, चमड़े के। इतने अरबों रुपए जो सिर्फ एक प्रोजेक्ट है, मैं अप्रिशिएट करता हूँ, बिल्कुल ज़हूर साहब ने दुरुस्त कहा, वो इंडस हॉस्पिटल है, बेहतरीन। वहाँ हमारे सिर्फ ग्वादर ही नहीं, पूरे मकरान के लोग वहाँ आ रहे हैं, इलाज कर रहे हैं, बेहतरीन। लेकिन बाकी शहर में मैं वहाँ रह नहीं सकता, वहाँ सेवरेज की क्या हाल है, वहाँ कैफियत है। ये जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट ने मुकम्मल हुए हैं, ये बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन आवाम के प्रोजेक्ट मुकम्मल। इंटरनेशनल एयरपोर्ट माशाल्लाह इफ्तिताह हो गया, मैडम स्पीकर। ग्वादर शहर के सड़क सेवरेज का निजाम क्यों बेहतर नहीं हुआ? ग्वादर पोर्ट का 12 दफा इफ्तिताह हुआ, ग्वादर शहर की खूबसूरत क्यों नहीं हुआ? इंटरनेशनल एयरपोर्ट तो माशाल्लाह गायबाना भी इफ्तिताह हुआ और वहां भी इफ्तिताह हुआ, लेकिन ग्वादर शहर की जो हालत है, कैफियत है, तो ये जो मैं बाकी पसीनी पेशारबर का ये बात दुरुस्त है कि वहाँ पुराने माहीगीरों ने भी कहा था कि ये जगह दुरुस्त नहीं है। पुराने माहीगीर जो हमारे थे, जगह दुरुस्त नहीं। जहाँ भी जेटीज बनते हैं वहाँ ड्रेजर ज़रूर उस प्रोजेक्ट में होते हैं, इसके बगैर होते नहीं हैं। लेकिन हम भी इंशाल्लाह तजवीज़ देंगे, वहाँ बैरक वाटर की ज़रूरत है, यही कारामद हो सकता है। कुछ पुराने माहीगीरों से मशवरा करें, बैरक वाटर बन जाए ताकि वो मट्टी नीचे ना आए, उसकी महफूज हो, वो हम करेंगे। लेकिन मेरा कहना ये 2 बातें, सिर्फ जो गैर मुल्की फंड है, कम से कम उन्होंने दिए हैं, हम पे एहसान किया है, खैरात दिया, हमारे पास खुद होते हैं या नहीं होते कितने, कम से कम अगर अपने पैसे हम खाते हैं, कमीशन लेते हैं, अगर ओमान वाले जापान वाले बेचारे अपना बचत करके हमें देते हैं, वो बर वक्त मुकम्मल करें, वक्त पे मुकम्मल करें, क्वालिटी। और दूसरी मेरी बात ये जो आवाम से रिलेटेड है, आम आवाम, वो प्रोजेक्ट जिस तरह बड़ी तेजी के साथ इंटरनेशनल एयरपोर्ट मुकम्मल हुआ, उसी तेजी के साथ हमारे सेवरेज का, शहर का, सड़कों का, ग्वादर शहर खूबसूरत, इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरह ग्वादर शहर खूबसूरत लगे, मुस्तकबिल का दुबई है। मैं यही चाहता हूँ। साहब मैं 1 मिनट सर आपकी लैंग्वेज के बाद, सही 1 मिनट सर। मैडम मैं इम्पोर्टेंट, डॉक्टर साहब आप बात कर लें, मैं लास्ट माय लास्ट प्रपोजल, नॉट ए क्वेश्चन। इस वक्त जो मेरा अंदाजा है, मैं ग्वादर जाता रहता हूँ, ज़हूर साहब की नोट्स में लाऊंगा, इस वक्त पाकिस्तान में सबसे ज्यादा जो क्लाइमेट का हिट कर रहा है वो ग्वादर बेट कर रहा है। ग्वादर में जमीन के नीचे से पानी निकल रहा है, एरोजन हो रहा है, और ये बहुत खतरनाक सूरत हाल है। वहां जितने 1-2 एक्सपर्ट थे उनसे मैंने बात की, क्योंकि मैंने क्लाइमेट चेंज पे 2-3 इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस अटेंड किए थे लंदन में, तो वहां यही होता था कि जमीन के नीचे से पानी निकलता था। अब वहां अगर आप 2 फुट खोदोगे भी वहां पानी निकल जाता है, और कुछ पुराने जो आबादी है, स्पेशली सोहराबी वार्ड और इसमें आप जाएंगे, उसमें रोजाना नीचे से पानी निकल रहा है। वो जो एक फेस था पानी का, वो टूट चुका है। आप मेहरबानी करें पीएनडी की मिनिस्टर की हैसियत से इसके लिए कोई एक्सपर्ट टीम भेज दें, चाइनीज को कहें, शायद हमारी बस की बात भी नहीं है कि आप इतना पोर्ट बना रहे हैं, इतना ग्वादर सिटी बना रहे हैं, कल ग्वादर सिटी नहीं रहेगा तो ये आपका पोर्ट कहाँ जाएगा। मैं ऑनेस्टली आपको कहता हूं कि मैंने खुद इसको अपने आंखों से देखा है, और ये ऑब्जर्वेशन है मेरा
اس کو تھوڑا سا آپ سیریس لے لیں بس مہربانی. تھینک یو ڈاکٹر صاحب. میڈم اسپیکر ڈاکٹر مالک صاحب اور مولانا صاحب. وزیر اعظم صاحب بھی گوادر تشریف لائے, 2 دفعہ وزیر اعلیٰ صاحب آئے, 10 دن کے لیے کہا گیا تھا. وزیر اعظم صاحب نے اعلان کیا, وزیر اعلیٰ صاحب 2 دفعہ میڈیا کے سامنے کہا کہ 10 دنوں میں لوگوں کو پیسے نہیں ملے تو آپ جو احتساب کرنا چاہے کریں. آج کتنا عرصہ ہوا ہے؟ یعنی 1 سال پورے ہو گئے ہیں. اگر لسٹ بنایا ہے, سروے ہوا ہے سب کو, ایک بات تو یہ کہ آپ اندازہ لگائیں, ایک فرد کو, ایک کسی غریب کا گھر گرا ہے, غریب کا, کوئی سرمایہ دار نہیں ہے. ہمارے یہ رفتار اداروں کا ہم بلڈنگ دیتے ہیں, گاڑی دیتے ہیں, تنخواہ دیتے ہیں, فیول دیتے ہیں, اس کے بچوں کے تعلیم کا خرچہ دیتے ہیں, ان افسران کا, پھر بھی 1 سال لگے. یہ پورے بیوروکریسی کی ڈرامہ بازی کیوں ہے؟ وزیر اعظم کے اعلان کی کیا اخلاقی حیثیت ہے؟ وزیر اعلیٰ کے اعلان کی کیا اخلاقی حیثیت ہے؟ ایک متاثر ہوا ہے, نقصان بیچارے کو ہوا ہے, اس کو آپ جلدی دے دیں. انصاف کے بارے میں کہتے ہیں اگر انصاف جتنا لیٹ ہوگا وہ حساب نہیں دے رہے ہو. وہ بیچارہ جس کا گھر گرا ہے وہ کیا کر رہے ہو؟ 1 سال گزر جائے. میرا یہ پہلی بات تو یہ کہ یہ حکومت اپنے بیوروکریسی کا, اپنے رفتار کا نظام درست ہے کہ کسی غریب کا گھر گرا. اب بھی گوادر میں 4 دیواری لوگوں کے پلاسٹک, ظہور صاحب کو, حکومت کو میں دعوت دیتا ہوں, ابھی اصغر صاحب میں لے گئے تھے, اب بھی 4 دیواری ان کے پلاسٹک لگے ہوئے ہیں. پلاسٹک 4 دیواری نہیں بنا سکتے. وہ بلوچ معاشرہ ہے ہمارا, اس خواتین ہماری بہنیں غیرت مند, اس پہ بھی اب تک صرف 20 لوگوں کو کہا گیا, 10 کو ہم نے فلی معاوضہ دیا ہے اور 10 کو ہم نے آف دیا ہے نا. 20 مطلب 300 کے قریب صرف 20 کو. یہ پیسے کیا کرے؟ سود کھا رہے. اگر ڈی سی کے پاس ہے کیا اس کا کیا کریں گے؟ مربع بنا رہے ہیں. حکومت کے اگر دینا ہے بھائی آپ 1 مہینے کافی ہے, 10 دن کا. پہلا میرا تو یہ ہے کہ یہ مجھے تشویش ہے کہ 1 سال, میڈم اسپیکر, 1 سال گزرنے کے بعد ایک متاثرہ فرد کو ہم 3 لاکھ روپے یا 7 لاکھ روپے نہیں دے سکتے. یہ ہماری پوری بیوروکریسی کا نظام فیل نہیں ہے. پورا بیوروکریسی, چیف سیکرٹری سے لے کر ڈی سی تک, ان کو اتنا مراحت ملتا ہے. کتنی گاڑیاں ہیں ان کے پاس, ان کے بچوں کو اسکول لا جانے کے لیے گاڑیاں ہیں. ایک پیناڈول کا پتہ بھی ہم دیتے ہیں ان کو, اور پھر بھی مجھے 1 سال, ایک پیسے کے لیے 1 سال, ان کو 1 سال لگتا ہے. یہ ظلم نہیں ہے؟ آپ کا بیوروکریسی کا نظام فیل نہیں ہے؟ تو یہ میری پہلی بات ہے, اس پہ غور کرنا چاہیے. جو فرعون دفتروں میں بنے پھرتے ہیں نا بڑی بڑی گاڑیاں, ہمیں مراد نہیں, ہم مراد نہیں لیتے منتخب نمائندے, جو مراد بیوروکریسی کے لوگ لیتے ہیں. کتنی بہترین گھر ہیں ان کے, منتخب لوگوں کے بھی گھر دیکھو. کتنی اچھی گاڑیاں ہیں بیوروکریسی کی, منتخب لوگوں کی گاڑیاں دیکھو, وزیروں کی گاڑی دیکھو اور چیف سیکرٹری کی گاڑی دیکھو. ان کی سیکورٹی دیکھو, منتخب یہ جو بیوروکریسی کی سیکورٹی دیکھو. میرے ساتھ 1 پولیس والا ہے اور ان کے ساتھ 20 پولیس والے ہیں. پھر اس کے باوجود بھی 1 سال اس غریب کو پیسے نہیں ملتے. ماشاءاللہ ایسے 10 گاڑیوں کے ساتھ بلوچستان یہی چلا رہے ہیں. تو میرا پہلا یہ. دوسرا یہ کہ جو لسٹ ہے اس پہ بھی مجھے تحفظات ہیں. میرا جو ڈپٹی کمشنر ہے, میں یہ نہیں کہتا میری بات نہیں سنتا, میں اتنا کمزور نہیں ہوں کہ میری بات ڈپٹی کمشنر گوادر نہ سنے. ڈپٹی کمشنر گوادر کو میں 2-3 دفعہ کہا کہ جو آپ نے لسٹ بنایا ہے, یہ لسٹ جو ہے مجھے تحفظات ہے, کیونکہ میں نے کہا کہ جو مجھے ووٹ جس نے نہیں دیا اور اس بنیاد پر اس کا نام نہیں ہے کہ مولانا کا ووٹر نہیں ہے, تو میں اس کو بھی اس کو ریجیکٹ کرتا ہوں. جس نے مجھے ووٹ نہیں دیا, متاثر ہے, اس کا نام ڈالا جائے. جس نے مجھے ووٹ دیا ہے اگر وہ مستحق نہیں ہے, اس کا نام نہیں مت ڈالا جائے. اگر وہ مجھے چھوڑ دیتا ہے چھوڑ دے. یہ میں سختی سے ہدایت کی تھی ڈپٹی کمشنر گوادر کو, سختی کے ساتھ 2-3 دفعہ بتایا کہ اس بنیاد پر لسٹ میں نام نہیں ہونا چاہیے کہ مولانا کا ووٹر ہے, یا اس بنیاد پر لسٹ رہ نہیں جائے کہ مولانا کو اس نے ووٹ نہیں دیا. انصاف کے ساتھ سروے کرے اور اس کو پہنچا دے تک. تو میں نے کہا مسجد کے باہر میں لسٹ لگانا بھی چاہتا ہوں, ہر مساجد کے باہر لسٹ لگ بھی جائے, میرا کوئی گریبان بھی نہ پکڑے
تو غیر مستحق ظلم کی بنیاد پر کوئی نام ہو، لیکن اس پہ کوئی پوچھا نہیں۔ جب وزیر اعلیٰ اعظم صاحب آئے 10 لوگوں کو چیک دے رہا تھا، میں نے پوچھا، میں نے کہا یہ 10 لوگوں کو ڈالا، تو ایک گھر تھا امام بخش نام کا گھر تھا، اس کے 4 مکان تھے، چاروں منہدم ہو چکے تھے، اس کے 4 دیواری گھر کے اوپر میں کھڑا کے میں تصویر ڈی سی کو بھیجا تھا، میں نے کہا امام بخش کہاں ہے؟ تو گوادر میں سب سے پہلے تو وزیر اعظم صاحب چیک امام بخش کو دینا چاہیے تھا، وہ کہاں ہے؟ وہ وہاں نہیں تھا۔ تو اس لیے اس لسٹ پر بھی مجھے تحفظات ہے، اور حکومت کے اگر نمائندے ظہور صاحب موجود ہیں، باقی زرین صاحب وہ نمائندگی کرتے ہیں، اس لسٹ پر بھی اثر نو ڈپٹی کمشنر کو کہا جائے صاف اور شفاف۔ یہ 294 بھی چلو یہ آپ نے کیے ہیں، کم ہو زیادہ ہو، لیکن 294 بھی وہی ہونی چاہیے جو حقیقی مستحق ہونی چاہیے۔ اس پہ مجھے بھی تحفظات ہے اس لسٹ پر۔ مولانا صاحب آپ کی